ایک اور اہم خبر آپ سے شیئر کریں، جماعت اسلامی نے تحریک انصاف کی غیر مشروط حمایت کا اعلان کر دیا۔ انتہائی اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، جماعت اسلامی نے تحریک انصاف کی غیر مشروط حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ جماعت اسلامی کا الیکشن کمیشن سے مستعفی ہونے کا بھی مطالبہ، آپ کو بتائیں کہ جماعت اسلامی نے الیکشن کمیشن سے مستعفی ہونے کا مطالبہ بھی کر دیا ہے۔ اور میں ایک عرصے سے اسی بات بار دوہرا رہا ہوں، اس پورے مقصد کے ماضی کے تمام تجربات اس چیز کی نشاندہی کرتے ہیں کہ قومی قیادت، نیشنل لیڈرشپ، جمہوریت کے دعوے دار اپنی غلطیوں کو تسلیم کریں، اپنی غلطیوں سے رجوع کریں، قومی ترجیحات پر ڈائیلاگ کا دروازہ کھولیں، سیاست کو انتقام کی سیاست نہ بنائیں، سیاست میں ایک وقار، تہذیب اور شائستگی لائی جائے، اور قومی ترجیحات پر کم از کم ایجنڈے پر قومی قیادت کو اکٹھا ہونا چاہیے۔ اور انشاءاللہ جماعت اسلامی اگلے مراحل میں ہم نیشنل لیڈرشپ کے ساتھ رابطے بھی کریں گے، اور 2024 کے انتخابات کا جو پورا تناظر ہے اسی کے نتیجے میں انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ ایک مکمل اور پوری بات بھی کریں گے۔ اسی طرح یہ جو صورتحال ہے کہ بھی ملک ایک خوفناک پولرائزیشن اور پاور پولیٹکس کی کشمکش میں مبتلا ہے، اور اسی طرح حکومت حاصل کرنے والے جیسے تیسے حکومت حاصل کرنے کے لیے ہر تگ و دو کر رہے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پورا ایک جو گریٹ گیم عدم اعتماد کی تحریک سے پہلے سے جاری تھا، یہ اسی کا ایک مرحلہ وار ہے کہ جو چیزیں اپنے اختتام کی طرف جا رہی ہیں۔ قوم دیکھ لے گی کہ یہ جو انتخابی مہم میں بھی ایک نورا کشتی تھی اور حکومت سازی میں بھی ایک نورا کشتی ہے، یہ سب کے سب اقتدار کے فیڈر کے بغیر نہیں رہ سکتے، ان سب کے سیاسی جان جو ہے کہ وہ اقتدار کے طوطے میں ہے، اور یہ سب اقتدار میں حصے دار بنیں گے اور اپنے پسند کے مطابق اپنی تمام چیزوں کی تکمیل کریں گے۔ لیکن یہ بات بالکل واضح ہے کہ بھی یہ ایک کمزور حکومت ہوگی، متنازع